ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج اس نشست میں ہم آپ کی خدمت میں رد شرک کا عنوان لے کر حاضر ہوئے ہیں ناظرین اکرام آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ شرک دنیا کا سب سے بڑا گناہ اور سب سے بڑا پاپ ہے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف اعلان فرما دیا کہ میں انسان کے سارے گناہوں کو چاہوں تو معاف کر دوں مگر شرک اتنا بڑا گناہ ہے کہ میں کبھی اس کو معاف نہیں کروں گا شرک سب سے بڑا گناہ ہے دلیل میں ایک آیت کریمہ سامنے رکھ لیں آیت کریمہ اس طرح ان اللَّهَ لَا يَغْفِرُ ان اللہ لا یشرک یشرک و و ما دون من بالله فقد ضل ضلالا بعیدا بے شک اللہ تبارک و تعالی شرک کرنے والے کو کبھی بخشے گا نہیں اس کے علاوہ جس بھی گناہ کے مرتکب کو چاہے بخش دے اور جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے وہ دور گمرہی میں چلا جاتا ہے اس آیت کریمہ سے یہ معلوم ہوا کہ دنیا کا سب سے بڑا گناہ سب سے بڑا پاپ شرک ہے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام گناہوں کو چاہے تو بخش دے مگر شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا شرک کے مرتکب کی معافی نہیں ہوگی سب سے بڑا گناہ شرک ہے اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش نظر رکھیں حدیث اس طرح وان عبد اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قول سالت سالتنبی صلی اللہ علیہ وسلم ایو

کہ ایو الذنب اعظم عند اللہ کہ اے اللہ کے نبی اللہ کے نزدیک سب سے بڑا گناہ کون سا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ ان تجعل للہ ند و هو خلقک کہ تو اللہ تبارک و تعالی کا کسی کو شریک ٹھہرائے جبکہ اللہ نے تجھے پیدا کیا ہے کہتے ہیں میں نے کہا یہ تو بہت بڑی بات ہے بہت بڑی چیز ہے یہ پھر میں نے پوچھا اس کے بعد سب سے بڑا گناہ کون سا آپ نے ارشاد فرمایا کہ تو اپنی اولاد کو اس وجہ سے قتل کر ڈالے کہ وہ تیرے ساتھ کھائے گی پھر میں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول تیسرے نمبر پہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اپنے پڑوسی کی بیوی کے ساتھ بدکاری کرنا اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ سب سے بڑا گناہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک شرک ہے اور شرک کرنے والے کی بخشش نہیں ہے بلکہ شرک یہ ظلم عظیم ہے سورہ لقمان کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت لقمان کا قول اس طرح نقل فرمایا ہے قال وکمان البنی بنات بل ان شرکلم اور جب لکمان نے اپنے بیٹے سے یہ کہا یا بنائی اللہ تو شک بل اے میرے بچے اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا ان شرک اللہ ظلم عویم شرک یہ سب سے بڑا ظلم ہے تو سب سے بڑا گناہ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ سب سے بڑا ظلم بھی ہے شرک کی اسی قباہت اور شناخت کی بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے فائل اور اس کے مرتکب کے اوپر جنت کو حرام قرار دے دیا ہے اگر غور کیا جائے تو ایک مشرق اور ایک زانی کے درمیان ایک خاص اخلاقی مشابہت پائی جاتی ہے اسی وجہ سے سور نور کے اندر اللہ تبارک نے ارشاد فرمایا او او کہ زانی مرد زناکار مرد زناکار عورت کے ساتھ ہی شادی کر سکتا ہے ناظرین کرام سور نور کی اس آیت کریمہ کے اندر اگر آپ غور فرمائے تو آپ کو ایک بات نظر آئے گی وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زنا کو شرک کے ساتھ ذکر فرمایا ہے آخر زنا کو شرک کے ساتھ ذکر فرمانے کی کیا وجہ ہے اس کی ایک وجہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ زناکار میں اور مشرک میں دیکھا جائے تو ایک اخلاقی مشابہت پائی جاتی ہے وہ یہ کہ دونوں کے دونوں اپنا حقیقی در چھوڑ دیتے ہیں وہ بیوی جو نکاح کی وجہ سے ایک مرد کے حبالۂ عقد میں آ گئی اور وہ اس کے نان نفقہ سکنا سب کی ذمہ داری لے کر کے پورا کرتا ہے اور وہ عورت اپنے شوہر کے علاوہ دوسرے مرد کے ساتھ بھی ناجائز تعلقات قائم کرتی ہے اس کا حقیقی در اس کا شوہر تھا لیکن اس نے اپنے حقیقی در کو چھوڑ دیا یہی حرکت مشرق سے بھی سرزد ہوتی ہے کہ اس کا حقیقی خالق اللہ تبارک و تعالیٰ تمام ضرورتیں مہیا کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ اب اس حقیقی معبود کا اور خالق کا در چھوڑ کر کے آدمی دوسرے آستھا کے اوپر چلا جائے تو اس نے بھی اپنا حقیقی در چھوڑ دیا اس طریقے سے اگر دیکھا جائے تو زانی میں اور مشرق میں ایک اخلاقی مشابہت پائی جاتی ہے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نور کی اس آیت کریمہ میں زینہ کو اور شرک کو ایک ساتھ ذکر فرمایا ہے تورات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جو کتاب اپنے رسول موسا کے اوپر نازل فرمائی تھی جگہ جگہ مشرق کی مثال ایک بدکار عورت سے دی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب التوحید کے اندر لائے ہیں اس کے اندر اسی بات کی طرف ایک لطیف اشارہ ہے ناظرین کرام آئیے اس حدیث پاک کو دیکھتے ہیں حدیث حدیث اس طرح مان ورادن کاتب المغیرت, یعنی المغیرت قال قال سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه لو رأيت رجلا مع مراتي لضربته بالسيف غير مصفح فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أتعجبون من غيرة سعد والله لا أنا أغير منه والله أغير مني ومن أجل غيرة الله حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا أحد أحب إليه العذر من الله ومن أجل ذلك بعث المبشرين والمنذرين ولا أحد

تلوار سے مار دوں گا اور اس میں معافی کی گنجائش نہیں رکھوں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ بات پہنچی فا بلاگا دالی کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ نے صحابہ کرام سے مخاطب ہو کر کے فرمایا تمہیں سعد کی غیرت پر تعجب ہوتا ہے اللہ کی قسم میں سعد سے زیادہ غیرت مند ہوں اور اللہ مجھ سے بھی زیادہ غیرت مند ہے اور اللہ کی اسی غیرت کی وجہ سے اللہ نے ظاہری برائیوں کو اور باطنی برائیوں کو حرام قرار دے دیا ہے ناظرین کرام بخاری شریف کی اس روایت کے اندر اگر غور سے دیکھا جائے تو پوری حدیث کے اندر توحید کی تے نظر نہیں آئے گی حیرت کی بات تو یہ ہے کہ پوری حدیث کے اندر توحید کی تے نہیں ہے پھر حضرت امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ سے کتاب التوحید میں کیوں لائے اصل میں بتانا یہ مقصود تھا کہ حضرت سعید بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول کہ میں اگر کسی آدمی کو اپنی بیوی کے ساتھ بدکاری کرتے ہوئے دیکھ لوں تو میں اسے اپنی تلوار سے مار دوں گا اور اسے کبھی معاف نہیں کروں گا در حقیقت اللہ کا معاملہ بھی کچھ ایسا ہی ہے جس طریقے سے حضرت صاد ابن عبادہ نے کہا کہ وہ آدمی معافی کے قابل نہیں جس کو میں دیکھ لوں کہ وہ میری بیوی کے ساتھ بدکاری کر رہا ہے ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ شرک کرنے والے کا بھی حال ہے جس طریقے سے وہ آدمی معافی کے قابل نہیں اسی طریقے سے شرک کرنے والا بھی معافی کے قابل نہیں ہے جیسے وہ شخص قابل گردن زدنی ہے ویسے یہ شخص بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا باغی ہے اس کی سزا صرف اور صرف جہنم ہے اسی وجہ سے حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث پاک کو کتاب التوحید کے اندر ذکر فرمایا ہے اور اسی وجہ سے ایک حدیث پاک کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کو اسلام کی بنیاد قرار دیا ہے

مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشاعت فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے پہلی چیز ہے لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا اور شرک سے محفوظ رہنا اور اس بات کی گواہی دینا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں گویا پہلی اینٹ توحید ہے اسلام کی بنیاد کی پہلی اینٹ توحید ہے دوسری چیز ہے نماز کا قائم کرنا تیسری چیز ہے زکوۃ کا ادا کرنا چوتھی چیز ہے رمضان کا روزہ رکھنا اور پانچویں چیز ہے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ صاحب استطاعت کرے تو زندگی میں ایک بار اس کے اوپر حج فرض ہے بخاری شریف کتاب الایمان کی یہ روایت جو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے شاہد عدل ہے اس بات پر کہ اسلام کی بنیاد کی جو پانچ اینٹیں ہیں ان میں سے پہلی اینٹ یہ توحید ہے ناظرین کرام غور فرمائیں کی اگر کسی بنیاد میں پانچ اینٹیں لگ رہی ہوں اگر پہلی اینٹ ہی نہ رکھی جائے تو بنیاد اس عمارت کی اٹھے گی کیسے پہلی اینٹ رکھنا ضروری ہے اس کے بعد کی اینٹیں بعد میں رکھی جائیں گی لیکن جب پہلی اینٹ ہی نہ رکھی جائے پھر عمارت کی بنیاد کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے تو جب توحید یہ اسلام کی بنیاد کی پہلی اینٹ ہوئی اگر کسی آدمی کے پاس نہیں ہے تو بقیہ اس کے اعمال نماز کا قائم کرنا زکوۃ کا ادا کرنا رمضان کے روزے رکھنا حج کرنا اس ساری چیزیں بیکار ہو جاتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہوں میں ان عبادات کا ان اعمال کا کوئی بھی ویلو نہیں ہوتا کوئی بھی قدر و قیمت نہیں ہوتی ناظرین کرام یہاں وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا ہم جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں <سلام> ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گفتگو رد شرک کے موضوع پر چل رہی ہے ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ شرک کسی توحید ہے اور یہ اسلام کی بنیاد کی پہلی اینٹ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث جس کے اندر توحید کو اسلام کی بنیاد کی پہلی اینٹ کہا گیا ہے بخاری شریف کتاب الایمان میں ہے روایت اس طرح اور عبد عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال, قال رواہ البخاری فی کتاب ایمان حضرت امام بخاری اس حدیث کو ایسے کتاب کتابان کے اندر لائیں اور راوی مشہور صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبد اللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ, عنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے پہلی چیز ہے لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا اور شرک سے محفوظ رہنا اور اس بات کی گواہی دینا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں گویا پہلی اینٹ توحید ہے اسلام کی بنیاد کی پہلی اینٹ توحید ہے دوسری چیز ہے نماز کا قائم کرنا تیسری چیز ہے زکوۃ کا ادا کرنا چوتھی چیز ہے رمضان کا روزہ رکھنا اور پانچویں چیز ہے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ صاحب استطاعت کرے تو زندگی میں ایک بار اس کے اوپر حج فرض ہے بخاری شریف کتاب الایمان کی یہ روایت جو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ ہے شاہد عدل ہے اس بات پر کہ اسلام کی بنیاد کی جو پانچ اینٹیں ہیں ان میں سے پہلی اینٹ یہ توحید ہے ناظرین کرام غور فرمائے کہ اگر کسی بنیاد میں پانچ اینٹیں لگ رہی ہوں اگر پہلی اینٹ ہی نہ رکھی جائے تو بنیاد اس عمارت کی اٹھے گی کی کیسے پہلی اینٹ رکھنا ضروری ہے اس کے بعد کی بعد میں رکھی جائیں گی لیکن جب پہلی اینٹ ہی نہ رکھی جائے پھر عمارت کی بنیاد کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے تو جب توحید یہ اسلام کی بنیاد کی پہلی اینٹ ہوئی اگر کسی آدمی کے پاس نہیں ہے تو بقیہ اس کے اعمال نماز کا قائم کرنا زکات کا ادا کرنا رمضان کے روزے رکھنا حج کرنا اس ساری چیزیں بیکار ہو جاتی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہوں میں ان عبادات کا ان اعمال کا کوئی بھی ویلو نہیں ہوتا کوئی بھی قدر و قیمت نہیں ہوتی اسی وجہ سے قرآن حکیم میں اکثر مقامات پر انسانوں کو توحید کی دعوت دی گئی ہے اور شرک سے بچنے کا حکم دیا ہے احادیث کے ذخیرے کو اگر کھنگالا جائے دیکھا جائے تو شرک کی تردید میں توحید کی فضیلت کے اوپر ہزاروں حدیثیں مل جائیں گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جو بڑی ہی پیاری ہے میں آپ کے گوش گزار کر دینا ضروری سمجھتا ہوں حدیث اس طرح وام معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ قال اوسانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیاشری کلمات قال لا تشرک باللہ شیئے وین قتلت او حرقت ولا تعقن والدیک وین اماراک ان تخرج من اہلک و مالک ولا تترکن صلاة مکتوبت متعمدن فین من ترک صلاة مکتوبة متعمدا فقط بریت منه ذمت اللہ ولا تشربن خمرا فئنه راس كل فاحشت وئیاک والمعصیت فئن بالمعصیت حل سخت اللہ عز و جل وئیاک ورفلار من الزحف وئن حلک الناس وئن اصاب الناس موتان وانتا فیهم فاسبت وانفق على عیالک من طولک ولا ترفع عنهم اصاکا ادبا واخفهم فللہ روا و احمد فی مسندهی حضرت امام احمد حنبل رحمہ اللہ اس حدیث کو اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر لائے ہیں راوی حضرت معاذ بن جبل ہیں حضرت معاذ بن جبل فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دس باتوں کی وصیت کی جس میں پہلی وصیت یہ تھی پہلی وصیت کرنا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ یہ وصیت بہت ہی اہم ہے پہلی وصیت کیا تھیلا شرک قتلتا قطل حرقتا اللہ کے ساتھ شرک مت کرنا اگر قتل کر دیا جائے یا جلا دیا جائے زندہ جلا دیا جائے تب بھی شرک مت کرنا ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے تب بھی شرک مت کرنا شرک کتنا بڑا گناہ ہے اس کے بعد آپ نے فرمایا آپ نے ماں باپ کی نافرمانی مت کرنا اگرچہ وہ تمہیں یہ کہہ دیں کہ اپنے بال بچوں کو لے کر کے اپنا مال چھوڑ کر کے یہاں سے نکل جا تو بھی اپنے والدین کی نافرمانی نہ کرنا تیسری چیز جان بوجھ کر کے کوئی بھی فرض نماز نہیں چھوڑنا اس لیے کہ جو آدمی جان بوجھ کر کے کوئی فرض نماز چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذمہ داری اس کے اوپر اٹھ جاتی ہے چوتھی چیز ولاشر شراب مت پینا اس لیے کہ شراب تمام بے حیا کی جڑ ہے پانچویں یہ فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیت سے بچنا اس کی نافرمانی سے بچنا اس لیے کہ جو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے اس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب نازل ہوتا ہے اور چھٹی وسیعت یہ فرمائی کہ میدان جنگ چھوڑ کر کے بھاگنا نہیں اگر سارے کے سارے لوگ مارے جائیں ساتویں درمیان خرچ کرو دس روپیہ کما رہے ہو تو کوشش یہ کرو نو روپیہ خرچ ہو دس روپیہ کما رہے ہو بیس روپیہ خرچ کرو گے تو اپنے اہل و ایال کے اوپر یہ اپنی استطاع سے زیادہ خرچ کرنا ہوا منع فرمایا گیا ہے اور نومی وسیعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمائی حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ولا طرف ادب اپنے بال بچوں سے ان کو ادب دینے کے لیے ڈنڈے کو رکھنا نہیں ان کے سدھار کے لیے ان کی تربیت کے لیے اگر ڈنڈے کی بھی ضرورت پڑے تو ڈنڈا ضرور اٹھانا ادب دینے کے لیے ان سے ڈنڈا چھڑی ایک طرف مت رکھنا اور دسویں وسیعت آپ نے یہ فرمائی و آخف اور اپنے بال بچوں کے دلوں میں اللہ تبارک تعالیٰ کا خوف ڈالتے رہنا ناظرین کرام آج دنیا میں ماحول ایسا بنا ہوا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو ہر طریقے کی تعلیم دیتے ہیں اور اپنی جان ہلاکان کیے رہتے ہیں ان کے پیچھے کہ کسی بھی طریقے سے یہ کوئی دنیاوی منصب پانے کے قابل ہو جائیں لیکن اس حدیث پاک کی جو دسویں وصیت ہے اس کے اوپر کوئی بھی آدمی عمل کرتا دکھائی نہیں دیتا ہم اپنے بچوں کو سب کچھ سکھاتے ہیں مگر ہم اپنے بچوں کو دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف نہیں ڈالتے یہ روایت مسند احمد کی ہے اور اس روایت میں دس وصیتیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معادب ابن جبل سے کی ہیں جس میں پہلی وصیت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک مت کرنا اگر تجھے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے یا تجھے زندہ جلا دیا جائے جس سے شرک کی قباہت اور شناعت اور توحید کی عظمت اور فضیلت کا اندازہ ہوا اسی طریقے سے یہ بات بھی ذہن نشین کرنا ضروری ہے کہ شرک یہ فطرت کے خلاف ہے شرک کرنے والا فطرت کے خلاف عمل کرتا ہے اس بات کو جاننے کے لیے آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث دیکھتے ہیں جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الجنائز کے اندر لائیں روایت اس طرح وان نبی رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم

راوی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے یعنی فطرت پر پیدا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ فطری طور پر مسلمان ہوتا ہے فطری طور پر وہ موحد ہوتا ہے وہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کے دل کی تختی کے اوپر توحید لکھی ہوئی ہوتی ہے وہ توحید لے کر کے آتا ہے وہ اسلام لے کر کے آتا ہے ہر بچے کی پیدائش فطرت کے اوپر ہوتی ہے اسی وجہ سے اگر کوئی بچہ مر جائے تو وہ ضرور جنت کے اندر داخل ہوگا چاہے وہ کسی بھی مذہب والے کے گھر میں پیدا ہوا ہو اس لیے کہ وہ فطرت کے اوپر پیدا ہوا تھا اور فطرت کے اوپر اس کی موت ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر بچہ فطرت کے اوپر پیدا ہوتا ہے ہاں ماحول اس کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے اگر ماں باپ یہودی ہیں تو اسے یہودی بنا دیتے ہیں ماں باپ اگر نصرانی ہے تو نصرانی بنا دیتے ہیں ماں باپ اگر مجوسی ہے تو اس کو مجوسی بنا دیتے ہیں اور تمثیل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سمجھایا کہ ایک جانور کو دیکھتے ہو جب وہ بچہ جنتا ہے تو اس کا بچہ کنکٹا نہیں ہوتا اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ عیب بعد میں آتا ہے کان بعد میں کٹا جاتا ہے جب پیدا ہوتا ہے تو وہ صحیح سالم ہوتا ہے اور حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ روم کی وہ آیت پڑھی اور اس سے استدلال فرمایا فطرت اللہ اللہ تی فطر الناس علیہ لا تبدیل خلق اللہ یہ اللہ کی فطرت ہے جس کے اوپر وہ انسانوں کو پیدا کرتا ہے اس کی تخلیق کے اندر کوئی تبدیلی نہیں اور یہی دین قیم ہے اس حدیث پاک سے یہ پتا چلا کہ توحید یہ فطرت ہے اور شرک یہ خلاف فطرت ہے اور یہ بھی معلوم ہوا کہ انسان توحید لے کر آتا ہے شرک اس کی زندگی میں باہر سے آتا ہے شرک گھس پیٹھی آئے اور توحید یہ اصلی گھر کا مالک ہوتا ہے ناظرین کرام رد شرک پر گفتگو یہی ختم ہوتی ہے انشاءاللہ اللہ ہم دوسرے ایپیسوڈ میں کسی نئے عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ